الله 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر
پیام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ کے در پر جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ کے در پر سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے وہ آئے جب تو عظمت بڑھ گئی دنیا میں انسان کی وہ آئے جب تو عظمت بڑھ گئی دنیا میں انسان کی وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے پرے پرواز بخشے اس نے ایسے آدمیت کو پرے پرواز بخشے اس نے ایسے آدمیت کو ملائک رہ گئے پیچھے کچھ ایسے بھی مقام آئے ملائک رہ گئے پیچھے کچھ ایسے بھی مقام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے وہ آئے جب تو دنیا اس طرح سے جگمگا اٹھی وہ آئے جب تو دنیا اس طرح سے جگمگا اٹھی کہ خورشید درخشاں جس طرح بالا بام آئے کہ خورشید درخشاں جس طرح بالا بام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے خدا شاہد یہ ان کے پیر
صحبت کا نتیجہ تھا خدا شاہد یہ ان کے فیض صحبت کا نتیجہ تھا شہنشاہ گر پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے شہنشاہ گر پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے وہ ہیں بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں وہ ہیں بے بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے بروز حشر امی جب نفسا نفسی کا سما ہوگا بروز حشر امی جب نفسا نفسی کا سما ہوگا وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی ناکام آئے وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی ناکام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وقال الله تعالى في مقام آخر الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد وقال الله تعالى في مقام آخر إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بكى من خشية الله حرم الله عليه النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے من بقا من خشیت اللہ جو شخص اللہ رب العزت کے خوف خشیت کی وجہ سے رو پڑا حرم اللہ علیہ النار اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتے ہیں اس میں النار سے مراد جہنم کی آگ ہے اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم اور سخت ہے چنانچہ حدیث پاک میں فرمایا نارکم ہاذہ 71 جزءا من نار جہنم یہ تمہاری آگ جہنم کی آگ کا 71واں حصہ ہے تو اگر دنیا کی آگ بھی ہمارے جسموں کو جلا دیتی ہے تو پھر جہنم کی آگ کا کیا حال ہوگا اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر جہنم کی آگ کا ایک شعلہ سورج ابھرنے کی جگہ پر رکھ دیا جائے اور ایک انسان سورج غروب ہونے کی جگہ پر ہوگا تو وہ انسان بھی جل کر خاک ہو جائے گا ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ جہنم کے اندر دوزخیوں کو جو پسینہ آئے گا اگر اس پسینے میں سے ایک قطرہ احد پہاڑ کے اوپر ڈالیں تو وہ بھی پگھل جائے دوزخ کی آگ اور دنیا کی آگ میں کچھ فرق ہے ایک فرق تو یہ کہ دنیا کی آگ ہر نیک اور بد کو جلاتی ہے عام دستور یہی ہے چنانچہ حضرت جرجیس علیہ السلام اللہ کے پیغمبر علیہ السلام تھے آگ نے ان کو جلایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان انگارہ رکھنے کی وجہ سے جل گئی تھی عام دستور یہی ہے ہاں جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو نہیں جلاتی جیسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا قلنا یا نار کونی وردم و سلام علی ابراہیم مگر یہ اللہ رب العزت کی قدرت تھی عام سنت مبارکہ یہی کہ آگ جلاتی ہے نیک آدمی کو بھی جلائے گی برے کو بھی جلائے گی لیکن دوزخ کی آگ وہ فقط گنہگاروں کو جلائے گی اور نیکوں کو وہ کچھ نہیں کہے گی دنیا کی آگ پانی سے بجھ جاتی ہے جبکہ جہنم کی آگ گنہگار مومن کی آنکھوں کے نکلے ہوئے آنسوؤں سے بجھ جاتی ہے
مومن کا نور ایمان جہنم کی آگ کو جلا، جہنم کی آگ کو ختم کر دیتا ہے. اس لیے جب مومن پل صراط سے گزریں گے تو جہنم پکار اٹھے گی، اسرع یا مومن، اے مومن جلدی کر، فَإِنَّ نُورَكَ أَطْفَأَ نَارِي، تیرے ایمان کے نور نے تو میری آگ کو بھی بجھا ڈالا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی مغرب کے بعد سات مرتبہ پڑھے اللہم اجرنا من النار تو اللہ رب العزت اس بندے کو جہنم سے خلاصی عطا فرما دیتے ہیں. تاہم جہنم کا ڈر، اللہ تعالیٰ کا ڈر، وہ ہر وقت مومن کے دل میں ہونا چاہیے. یہاں تک کہ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ بڑے محدث گزرے ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت دو آدمی ہیں، ایک مجاہد تھا جو شہید ہو گیا اور دوسرا اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا، تو دونوں میں سے آپ کے نزدیک افضل کون ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ رب العزت سے ڈرنے والا میرے نزدیک زیادہ فضیلت سکتا ہے. اس لیے پروردگار عالم فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو جہنم کی آگ سے بچانے کا ہمیں حکم عطا فرما دیا گیا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَتَّقُ النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اللہ تعالیٰ تمہیں ڈراتا ہے اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. ایک جگہ فرمایا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى، میں تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے جو ہے وہ ڈراتا ہوں. اور قرآن مجید میں ایک جگہ ہے لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلْ مِنَ النَّارِ وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلْ، جہنمی جہنم میں ایسے ہوں گے کہ ان کے اوپر بھی آگ کی تہیں ہوں گی، ان کے نیچے بھی آگ کی تہیں ہوں گی. اسی لیے اس کو نذیر للبشر کہا گیا، ڈرانے والی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اِنَّهَا لَإِحْدَى الْكُبَرِ، یہ بہت بڑی چیز ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم سے زیادہ کسی خوفناک چیز سے بندوں کو نہیں ڈرایا. اور یہ جہنم ایسی کہ جس دن سے یہ پیدا کی گئی میکائیل علیہ السلام اس دن سے کبھی بھی نہیں ہنسے. نبی علیہ السلام معراج پر تشریف لے گئے تو آپ نے سب فرشتوں کو دیکھا تو انہوں نے سلام کیا، استقبال کیا اور ان کے چہرے پر خوشی کے اثرات نظر آئے. ایک فرشتہ ایسا تھا کہ اس نے سلام تو کیا مگر چہرے کے اوپر بالکل اجنبیت تھی، بالکل اجنبیت تھی. تو نبی علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا جبرائیل ہر فرشتے نے سلام کیا اور اس کے چہرے پر میں نے مسکراہٹ دیکھی، شگفتگی دیکھی، یہ کون ہے کہ جس کے چہرے کے اوپر اتنی اجنبیت ہے، ذرا مسکراہٹ نظر نہیں آئی؟ کہنے لگے اللہ کے محبوب یہ مالک کا دروغہ، یہ جہنم کا دروغہ مالک فرشتہ ہے، اس کے چہرے پہ کبھی مسکراہٹ آتی نہیں ہے. ایسا سخت طبیعت اللہ تعالی نے اس کو بنا دیا ہے. اسی لیے وہ جو لوگ اللہ رب العزت کے عذاب سے ڈرتے ہیں اللہ تعالی نے قرآن مجید میں ان کی تعریف فرمائی، فرمایا وَيَرْجُونَ رَحْمَتَ اللَّهِ وَيَخَافُونَ عَذَابَ، وہ بندے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید کرتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں. ایک جگہ فرمایا وَالَّذِينَ هُم مِّنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ، اس لیے وہی لوگ جنت میں جائیں گے جو دنیا میں عذاب الہی سے ڈرنے والے ہوں گے. اور وہ جنت میں جا کر کہیں گے ایک دوسرے کو اِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. جہنم کی آگ ایسی ہے
ذرا توجہ سے سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے، اس جہنم کی آگ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بھی ڈرایا ہے. ہم تصور کر سکتے ہیں اس بات کا؟ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو بھی ڈرایا ہے اس آگ سے. قرآن عظیم الشان، سنیے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، اے محبوب، وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْهُورًا. اللہ اکبر، ہمارے اقابر جب اس آیت کو پڑھتے تھے نا تو کئی تو روتے تھے اور کئی روتے روتے بے ہوش ہو جاتے تھے کہ اللہ رب العزت اپنے محبوب کو فرما رہے ہیں. اللہ اکبر، ہم کس کھیت کی گاجر بولی ہے، ہماری کیا اوقات ہے؟ تو ہمیں واقعی اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے عذاب دینے والی اس جگہ جہنم سے ڈرنا چاہیے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لوگوں تمہاری مثال ایسی ہے جیسے کوئی شمع جلائے تو پتنگے اس شمع کے طرف بھاگتے ہیں، تم خواہشات کی اتباع کی وجہ سے جہنم کی طرف بھاگ رہے ہو، میں تمہاری کمروں سے پکڑ پکڑ کے تمہیں پیچھے ہٹا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرشتوں کو بھی ڈرایا ہے، فرشتوں کو بھی جہنم کی آگ سے ڈرایا. وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِي فَذَٰلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمْ كَذَٰلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. کہ فرشتوں میں سے بھی اگر کوئی کہے گا کہ میں الہ ہوں تو ہم ان فرشتوں کو بھی دوزخ کی آگ میں ڈال دیں گے. تو یہ خوف خدا اس حد تک ہونا چاہیے کہ بندے کو گناہوں سے بچا دے، خوف خدا اس حد تک ہونا چاہیے کہ بندے کو گناہوں سے بچا دے. محبت الہی کی کوئی انتہا نہیں، خوف خدا کی انتہا ہے. خوف خدا کی انتہا کہ جس سے گناہوں سے بندہ بچ جائے اتنا خوف کافی ہے، مگر محبت کا کوئی حد نہیں. جتنا بندہ اللہ کی محبت میں بڑھ سکتا ہے اتنا اس کو بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو خوف خدا بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، تبھی تو اس کی وجہ سے بندہ گناہوں سے بچ سکتا ہے. مفسرین نے اس کی دلیل دی ہے کہ اللہ رب العزت نے سورہ الرحمن میں جہاں اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا وہاں ارشاد فرمایا، وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، کہ ڈرنے والے کے لیے دو جنتیں، اور آگے فرما دیا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کا اتنا خوف جو بندے کو گناہوں سے بچا لے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. ہمارے اقابر جب جہنم کے تذکرے سنتے تھے ان کی حالت بدل جایا کرتی تھی. چنانچہ فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ کے بیٹے کا نام تھا علی، علی بن فضیل، ان کی تو حالت یہ تھی کہ ان کے سامنے اگر کوئی سورت القارعہ پڑھ دیتا تھا تو وہ سورت کے درمیان ہی بے ہوش ہو کے گر جایا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگا کرتے تھے، اللہ مجھے اپنی زندگی میں یہ سورت مکمل سننے کی توفیق عطا فرما دے. قاری پڑھنا شروع کرتا تھا ان پر بے ہوش ہو جاتے، ایسے لگتا تھا کہ جیسے وہ لوگ جہنم کو گویا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے تھے. اس لیے اویس کرنی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ گلی میں سے گزرے جہاں لوہار کی بھٹی تھی، تو لوہار کی بھٹی پر نظر پڑی تو یہ اسی وقت بے ہوش ہو کر گر گئے. لوہار کی بھٹی کو دیکھ کر ان کو جہنم کی آگ یاد آ گئی کہ اس بھٹی کی آگ میں لوہے کو گرم کریں تو لوہا پگھل جاتا ہے، جب بندے کو ڈالیں گے جہنم کی آگ میں تو بندے کا کیا حال ہوگا. اسی روایت میں آتا ہے کہ جس بندے کو جہنم کا سب سے تھوڑا عذاب ہوگا اس کو آگ کے دو جوتے پہنائے جائیں گے، اور وہ جوتے اتنے گرم ہوں گے کہ اس بندے کا دماغ ہنڈیا کی طرح ابل رہا ہوگا. جوتے اس کے آگ کے ہوں گے،
اور اس کی وجہ سے اس کا دماغ ہنڈیا کی طرح ابل رہا ہوگا. چنانچہ ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جہنم کا تذکرہ کیا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس جہنم کے تذکرے کو سن کر اللہ تعالیٰ کے محبوب اتنا روئے کہ جبریل علیہ السلام کو بھی رونا آ گیا. اللہ کے محبوب اتنا روئے کہ جبریل علیہ السلام کو بھی رونا آ گیا. دوسرا لفظ ہے اس حدیث میں خشیت اللہ, جو رویا اللہ تعالی کی خشیت سے. امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ المفردات میں لکھتے ہیں الخشوع الذراع, کہ یہ خشوع تذرع کا دوسرا نام ہے, گڑ گڑانے کا, ڈرنے کا دوسرا نام ہے. واکثر ما یستعمل فیما یوجد علی الجوارح, اور یہ استعمال ہوتا ہے اکثر جو کچھ انسان کے اعضاء پر پایا جاتا ہے. چنانچہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جس طرح انسان کے آگ جلائے تو دھواں نکلنا ضروری ہے, دھوئیں سے آگ کی پہچان ہوتی ہے. درخت لگائے تو پھل اس کی پہچان ہوتی ہے. اسی طرح جس بندے کے دل میں اللہ رب العزت کا خوف ہو اس کے اعضاء کے دیکھنے سے ہی اس کے دل کے خوف کا اندازہ ہوتا ہے. ایسا بندہ کبھی تو روتا ہے, کبھی تڑپتا ہے, کبھی اللہ کے ڈر سے خوف سے کانپتا ہے. اور کبھی آہیں بھرتا ہے اللہ کی یاد میں. کیوں دل جلوں کے لب پہ ہمیشہ فغاں نہ ہو, کیوں دل جلوں کے لب پہ ہمیشہ فغاں نہ ہو, ممکن نہیں کہ آگ لگے اور دھواں نہ ہو. تو دل جلوں کی زبان پہ تو پھر آہیں ہوں گی صحیح, آہیں بھی نکلتی ہیں گر دل میں لگی ہو, آہیں بھی نکلتی ہیں گر دل میں لگی ہو, ہو آگ تو موقوف دھواں ہو نہیں سکتا. چنانچہ قرآن مجید کی آیت الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, اس کی آیت میں امام راضی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان المؤمن لا یکون مؤمنا فی الحقیقہ الا ما خشوع القلب, کہ مومن حقیقت میں مومن ہو ہی نہیں سکتا جب اس کے جب تک اس کے دل میں اللہ کا خوف نہ ہو, جب تک اس کے دل میں خشوع نہ ہو. چونکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہ, تو امام غزالی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ خشیت کا مطلب ہوتا ہے بعض اوقات اعضاء کے اندر سکون ہونا, تمانیت کا ہونا, اس کو بھی خشیت کہا گیا. اور کئی مرتبہ بندہ تڑپتا ہے, کئی مرتبہ بندہ آہیں بھرتا ہے, اور کئی مرتبہ بندہ رو پڑتا ہے, یہ سب کی سب اس خشوع کی نشانیاں ہوتی ہیں. وہ اس کی تفصیل لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں اگر نماز میں دیکھا جائے گا تو خشوع کا مطلب تمانیت اعضاء لیا جائے گا. جیسے نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کے بارے میں فرمایا تھا لو خشع قلب هذا, اگر اس بندے کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء کے اندر ٹھہراؤ ہوتا. تو نماز میں خشوع کہیں گے کہ اعضاء کے اندر جماؤ ٹھہراؤ ہو. ذکر کی حالت میں بندے کا خشوع کیا, کہ اس کے اوپر گڑ گڑانے کی کیفیت طاری ہو, اس کے اوپر رونے کی کیفیت ہو, اور وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ڈرنے کانپنے لگے, اس کو خشوع کہتے ہیں. تو انسان ہے, پھر ڈر کی وجہ سے بھی آہیں نکلتی ہیں, محبت کی وجہ سے بھی آئیں نکلتی ہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ان ابراہیم لأواہ حلیم, کہ میرے ابراہیم تو بڑے حلیم تھے اور آہیں بھرنے والے تھے. اواہ کہتے ہیں آہیں بھرنے والا. چنانچہ روح البیان میں لکھا ہے
الاواح الخاشع المتضرع. اللہ کہتے ہیں جس کے دل میں خشوع ہو اور جس کے دل میں خضوع ہو. اور یہ بھی ذہن میں رکھنا کہ جب بندے کی آہ نکلتی ہے نا تو وہ پھر آواز سے نکلتی ہے. آہ ہمیشہ زور کی ہوتی ہے. چنانچہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں ایک شاعر کا شعر، اذا ما قمت ارحلها بليل تأوه آحة الرجل الحزين، کہ جب میں رات کو اپنی اونٹنی کو باندھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو یہ دردناک مرد کی طرح، یہ غمناک مرد کی طرح اس وقت آہیں بھرتی ہے. یعنی اونٹنی آواز نکالتی ہے جیسے بندے کی آہ ہوتی ہے. تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ غمناک مرد کی طرح آہیں بھرتی ہے. خاموش رہ کے دل کا نکلتا نہیں غبار، اے اندلیب بول دہائی خدا کی ہے. تڑپنا تل ملانا ہجر میں رو رو کے مر جانا، ہے شیوا عاشقی میں یہ مریضان محبت کا. ایک شاعر نے کہا، فرت غم نے کیا صد چاک میرا دامن ضبط، آسمان تک گئی آواز میرے نالوں کی. تو جب بندہ اللہ رب العزت کی محبت میں روتا ہے تو صاف ظاہر ہے کہ پھر اس کی منہ سے آہیں نکلتی ہیں. اللہ رب العزت کے ڈر میں وہ کانپ رہا ہوتا ہے. تو حدیث پاک میں ایک لفظ استعمال ہوا، من بکا، جو رویا. ذرا اس رونے کی تفصیل بھی سن لیجئے حدیث میں. حدیث میں ہے کہ چار آنکھوں کو اللہ تعالیٰ جہنم پر حرام فرما دیتے ہیں، ان میں سے ایک عین بکت من خشیت اللہ، وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی خشیت کی وجہ سے رو پڑی. وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی خشیت کی وجہ سے رو پڑی، اللہ تعالیٰ اس آنکھ کو جہنم کی آگ پر حرام فرما دیتے ہیں. عربی میں عین کا لفظ آنکھوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، چشم کے لیے، اور عین کا لفظ چشمہ کے لیے بھی جاری ہوتا ہے. عینن فیہا تسمہ سلسویلا، تو چشم کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اور چشمہ کے لیے بھی ہوتا ہے، مگر دونوں میں فرق ہے. ایک بات تو یہ سن لیجئے کہ جس طرح چشمہ پانی کے بغیر بیکار ہوتا ہے، ایسے مومن کی چشم آنسو کے بغیر بیکار ہوتی ہے. لیکن چشمہ سے پانی سے دنیا کا باغ لگتا ہے، اور چشم کے پانی سے آخرت کا باغ لگ جاتا ہے. چشمہ کے پانی کی فصل فانی ہوتی ہے، لیکن چشم کے پانی سے جو فصل آخرت کی لگتی ہے وہ ہمیشہ دائمی ہوا کرتی ہے. چشمہ کے پانی سے ظاہر کی نجاست دور ہوتی ہے، اور چشم کے پانی سے انسان کے باطن کی غلاظت دور ہوتی ہے. چشمہ کے پانی سے ظاہر کا وضو انسان کر لیتا ہے، اور چشم کے پانی سے انسان کے باطن کا وضو ہو جاتا ہے. لیکن چشمے کا پانی میزان میں نہیں تولا جائے گا، مگر انسان کی چشم سے نکلا ہوا پانی قیامت کے دن میزان میں بھی تولا جائے گا. بلکہ حدیث پاک میں فرماتا ہے کہ میزان میں ہر چیز کا وزن ہو سکے گا. حدیث پاک سند کے ساتھ بات کر رہا ہوں، میزان میں ہر چیز کا وزن ہو سکے گا. مومن گنہگار کے ندامت سے نکلے ہوئے آنسو اتنے وزنی ہوں گے کہ میزان میں اس کا حساب بھی کرنا مشکل ہو جائے گا. چنانچہ عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تضرعوا، ڈرو، وبکو، اور رویا کرو، فإن السماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم يبكون من خشية الله، کہ زمین، آسمان، سورج،
چاند اور ستارے سب کے سب اللہ رب العزت کے خوف سے روتے ہیں. اس لیے فرمایا اگر تمہیں حقیقت کا پتہ چل جائے نا کہ تمہیں کس کس امتحان سے گزرنا ہے, یعنی پل صراط کے اوپر سے گزرنا ہے, فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, تم ہنسو تھوڑا اور تم رویا زیادہ کرو. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آخرت کے ان معاملات کو سوچیں, گناہوں کو سوچیں, اور پھر اللہ تعالیٰ سے رو رو کے معافیاں مانگیں. اے بکری کے مردہ سر کی طرح دانت نکالنے والے, تجھے رونے کی لذت کا کیا پتا؟ جب شمع کی طرح آنسو بہائے گا تو اپنے دل کے گھر کو روشن پائے گا. لیکن علماء نے لکھا ہے کہ رونے کی مختلف اقسام ہیں. سب سے پہلی قسم, مصیبت کے اوپر رونا. کسی انسان پر کوئی مصیبت آ جائے تو فطرتاً بندہ رو پڑتا ہے. جیسے طالب علم فیل ہو گیا, روئے گا. رزلٹ نکلتا ہے تو کتنے لوگوں کو روتا دیکھا. کسی کو کاروبار میں بڑا نقصان ہو جائے, بے اختیار آنسو آتے ہیں. تو مصیبت کے اوپر رونا یہ انسان کی فطرت ہے. ایک ہے کسی کے فراق میں رونا, کسی کی جدائی میں رونا. جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے سیدنا ابراہیم فوت ہو گئے تو نبی علیہ السلام ان کو جنت بقیع میں دفن فرما رہے تھے تو آپ کی مبارک آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. تو صحابی نے دیکھا تو حیران, اے اللہ کے نبی آپ بھی رو رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا, العین تدمع القلب یحزن, دل مغموم ہے, والعین تدمع آنکھ روتی ہے, وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمَ لَمَحْزُونُونَ, اے ابراہیم ہم تیری جدائی کے اندر غمگین ہیں. تو فطری سی چیز ہے, ماں باپ فوت ہو اولاد روتی ہے, اولاد فوت ہو ماں باپ روتی ہے. جس ماں کا بچہ فوت ہو جائے اس کو رلانے کے لیے مرثیہ خان کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ دکھ اور درد کی وجہ سے, غم کی وجہ سے خود رو رہی ہوتی ہے. چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی میں حضرت یعقوب علیہ السلام بھی روئے تھے. فطری محبت ہوتی ہے نا باپ کو بیٹے سے. اتنا روئے اتنا روئے کہ وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ, رو رو کر ان کی آنکھیں سفید ہو گئی تھی, بینائی چلی گئی رو رو کر. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنا بڑا دل تو ہونا چاہیے کہ بندہ اس غم کو برداشت کر سکے. مگر یعقوب علیہ السلام کا رونا دو وجہ سے تھا. ایک رونا اس وجہ سے تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ میرے بیٹے کو اللہ نے جنتی حسن کا نمونہ دیا اور جنتی حسن سے جدا ہونے کی وجہ سے وہ رویا کرتے تھے. اس لیے تو دیکھنے والیوں نے کہا تھا, ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم, تو وہ دنیا کا حسن نہیں تھا, وہ جنتی حسن کا نمونہ تھا. اور دوسرا یعقوب علیہ السلام اس وجہ سے روتے تھے کہ بچپن میں میرا بچہ جدا ہو گیا, اس کو صحیح ایمان کی تلقین بھی نہیں کر سکے, معلوم نہیں وہ کس حال میں میرا بیٹا دنیا سے رخصت ہوا, اس وجہ سے روتے تھے. اس لیے جب خوشخبری دینے والے نے آ کر بتایا نا کہ آپ کے بیٹے یوسف علیہ السلام زندہ ہیں, تو یعقوب علیہ السلام نے پہلی بات پوچھی کہ تو نے ان کو کس دین پر پایا, تو نے ان کو کس دین پر پایا؟ اس نے کہا کہ میں نے ان کو دین اسلام پر پایا. یعقوب علیہ السلام فرمانے لگے, الان تمت نعمت ربی, کہ میرے رب کی نعمت اب مجھ پر مکمل ہو گئی کہ میرا بیٹا بھی سلامت ہے, اس کا دین بھی سلامت ہے. تو فراق میں روتے ہیں. صحابہ کرام نبی علیہ السلام کے فراق میں رویا کرتے تھے. صحابہ کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں اور فراق میں روتے تھے. چنانچہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پردہ فرمایا تو انہوں نے دل میں سوچا کہ پہلے تو یہاں محبوب کا دیدار ہوتا تھا, میں مسجد نبی میں اذان دیتا تھا, اب میں اگر محبوب کا دیدار نہیں کر سکوں گا تو میں برداشت نہیں کر سکوں گا.
چنانچہ انہوں نے ملک شام میں ہجرت فرما لی. پھر اس کے بعد انہوں نے اذان نہیں کہی. نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے صرف دو مرتبہ اذان دی. ایک اذان تو جب بیت المقدس فتح ہوا حضرت عمر اللہ عنہ کے زمانے میں، اس وقت صحابہ کا دل مچل اٹھا اور صحابہ کرام نے کہا امیر المومنین آپ بلال رضی اللہ عنہ سے کہیے یہ اللہ کے محبوب کے مؤذن تھے، آج ذرا یاد تازہ ہو جائے اور بیت المقدس میں ان کی بھی اذان ہو جائے. تو بلال رضی اللہ عنہ نے پہلے تو انکار فرمایا، جب امیر المومنین نے حکم دیا اب انکار کی گنجائش نہیں تھی. تو ایک تو انہوں نے قبلہ اول میں اذان دی نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد. پھر ایک مرتبہ شام میں رات کو سوئے ہوئے تھے، نبی علیہ السلام کا دیدار ہوا تو محبوب نے فرمایا کہ بلال کتنی بے وفائی ہے، اتنا عرصہ گزر گیا تم ہمیں ملاقات کے لیے بھی نہیں آتے. تو بس اس خواب کو آتے ہی اٹھ بیٹھے، اپنی بیوی سے کہا کہ میری اونٹنی تیار کرو اور میں اب مدینے جا رہا ہوں. چنانچہ شام سے مدینہ طیبہ کا سفر کیا. اب جب مدینہ طیبہ میں آئے تو نماز کا وقت بھی تھا، صحابہ کرام کی چاہت تھی کہ ہم نبی علیہ السلام کے زمانے کی اذان سنیں، محبوب کی یاد تازہ ہو، انہوں نے انکار فرما دیا. چنانچہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہ دونوں شہزادوں نے آ کر اپنی تمنا ظاہر کی کہ ہمارا جی چاہتا ہے کہ ہم اپنے نانا کے دور کی اذان سنیں. اب شہزادوں کی خواہش تمنا ایسی تھی کہ اس کا انکار نہیں کر سکتے تھے. چنانچہ کہنے لگے اچھا میں اذان دیتا ہوں. بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دینی شروع کی. اب اچانک جب مدینہ میں صحابہ نے بلال کی آواز سنی جس آواز کو وہ دور نبی میں سنا کرتے تھے، تو ان کے دل میں نبی علیہ السلام کی یاد تازہ ہو گئی. صحابہ کرام تو مرغ نیم بسمل کی طرح رونے لگ گئے. ایک آواز بلند ہوئی، حدیث پاک کا مفہوم کہ مدینہ کی عورتیں وہ بھی اپنے گھروں سے چادریں سر پہ کر کے مدینہ مسجد نبوی کی طرف بھاگی. اور اس وقت ایک عجیب کیفیت پیدا ہوئی کہ جب عورتیں بھی رو رہی تھیں مرد بھی رو رہے تھے، ایک چھوٹے بچے نے جو ماں کے کندھے پہ تھا اس نے بلال اللہ عنہ کو دیکھا تو اپنی امی سے پوچھنے لگا، امی بلال تو اتنے عرصے کے بعد واپس آ گئے، تم بتاؤ کہ نبی علیہ السلام کب واپس آئیں گے. بلال تو کچھ عرصے کے بعد واپس آ گئے ہیں، امی بتاؤ نبی علیہ السلام کب واپس آئیں گے. کہتے ہیں کہ حضرت بلال اللہ عنہ جب پہنچے اشہد ان محمد رسول اللہ فلم یقدر علیہ فساقت مغشیاً علیہ حبا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے آپ پہ قابو نہ رکھ سکے، نبی علیہ السلام کی محبت میں بے قرار ہو کر نیچے گر گئے. وشوقاً الیہ واشتد عند ذلک بکاؤ اہل المدینہ من المہاجرین والانصار، مہاجرین اور انصار کی مدینے میں اتنی آوازیں بلند ہوئیں حتی خرجت الاوائق من خدورہن، حتیٰ کہ عورتیں بھی اپنے چادریں لے کر پردے کر کے گھروں سے نکل کے مسجد میں اذان سننے کے لیے آ گئیں. شوقاً الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب خشک ملا کو کیا پتا کہ یہ رونا کیا چیز ہوتی ہے، یہ تو وہی جانتا ہے نا جس کے دل میں لگی ہوتی ہے کہ نبی علیہ السلام کی محبت میں رونا کیا چیز ہوتی ہے. تو ایک رونے کی قسم کسی کے فراق میں رونا، رونے کی تیسری قسم تلاوت قرآن میں رونا. جو قرآن مجید کے مفہوم کو سمجھنے والے، قرآن مجید کے معانی کو جاننے والے، وہ جب اللہ رب العزت کا کلام پڑھتے ہیں تو کچھ جگہوں پر جا کر پھر وہ بے اختیار رویا کرتے ہیں. چنانچہ حدیث پاک ہے، توجہ سے سنیے، کہ تلاوت قرآن کے وقت جو شخص رویا اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کو واجب فرما دیتے ہیں. اس لیے حضرت ابوبکر صدیق لانے فرماتے تھے فَإِن لَمْ تَبْكُوا فَتَبَاكُوا، جب تم عذاب کی آیتوں کو پڑھو
اگر رو نہ سکو تو تم رونے والی شکل ہی بنا لیا کرو، کیا پتہ اللہ کو تمہارا بہروپ ہی پسند آ جائے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ تلاوت قرآن مجید کے وقت صحابہ کرام کی حالت ہوتی، فکثیر منہم من ساعی کا، بعض تو ایسے تھے کہ جن پر جھرجھری تاری ہو جاتی تھی، ومنہم من بقا، بعض ایسے تھے جو قرآن پڑھتے ہوئے رو پڑھتے تھے، ومنہم من غشی علی، اور بعض ایسے تھے جو بے ہوش ہو جاتے تھے، ومنہم من مات فی غشیہ، اور بعض ایسے تھے اس بے ہوشی کے عالم میں ان کی روح نکل جایا کرتی تھی۔ چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ تہجد پڑھ رہے تھے اور آپ کو پیچھے پتہ نہیں تھا، ایک صحابی آئے اور خاموشی سے آ کر انہوں نے پیچھے نماز شروع کر دی، عمران رضی اللہ عنہ صحابی کا نام، نبی علیہ السلام نے جب قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے پڑھا جہنم کے بارے میں، ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصۃ وعذابا علیما، وہ صحابی پیچھے گرے اور ان کی روح پرواز کر گئی۔ جہنم کی ہتھکڑیوں کے بارے میں، بیڑیوں کے بارے میں اس آیت کے اندر تذکرہ کیا گیا۔ چنانچہ ایک صحابی پڑھ رہے تھے، جب وہ اس آیت پر پڑھ پہنچے، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے محبوب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگ گئے۔ چنانچہ سیدنا صدیق رضی اللہ عنہ جب نماز پڑھاتے تھے تو وہ بھی روتے تھے۔ اس لیے جب آخری دنوں میں امام کس کو بنایا جائے، اس کے بارے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا، تو انہوں نے اس لیے کہا تھا کہ آپ میرے ابو کو امامت کے لیے نہ کہیں، ان ابا بکر اذا قام فی مقامک لم یسمع الناس عن البکا، کہ جب میرے والد آپ کے مصلے پر کھڑے ہوں گے اتنا روئیں گے لوگ ان کی تلاوت بھی نہیں سن سکیں گے۔ چنانچہ عبداللہ ابن شداد اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھی، عمر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی اور میں آخری صفوں میں تھا، فرماتے ہیں سمعت نشیج عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وانا فی آخر الصفوف یقرأ انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہ انہوں نے سورہ یوسف کی آیت پڑھی انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، تو اس وقت پڑھتے پڑھتے اتنا وہ روئے کہ مجھے آخری صف میں کھڑے ان کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ کوئی ہم نے بھی کبھی ایسی نماز پڑھی کہ جس نماز میں تلاوت کرتے ہوئے ہم روئے ہوں، اللہ کی یاد میں روئے ہوں؟ اس لیے امام شافعی رحمۃ اللہ نے ایک دفعہ آیت سنی، ھذا یوم لا ینطقون ولا یؤذن لہم فیعتذرون، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کو سن کر بے ہوش ہو گئے تھے۔ علی بن فضیل رحمۃ اللہ علیہ نے آیت سنی یوم یقوم الناس لرب العالمین، اس آیت کو پڑھ کر وہ بھی بے ہوش ہو گئے تھے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ پوری رات اس آیت کو پڑھتی رہیں، وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور پڑھ پڑھ کر روتی رہی تھی۔ چنانچہ شبلی رحمۃ اللہ علیہ نے تراویح کی نماز میں جب آیت سنی لَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، تو اس آیت کو پڑھ کر وہ بے ہوش ہو کر تراویح کی نماز میں نیچے گر گئے تھے۔ میرے دوستو، ہم نے ایسے اللہ والوں کو کہاں دیکھا کہ جن کے دل میں اتنا خوشبو ہوتا تھا، ناز ہے گل کو نزاکت پہ چمن میں آئے ذوق، اس نے دیکھے ہی نہیں ناز و نزاکت والے۔ آج ہمیں شعر سن کے رونا آ جاتا ہے، شاعروں کے اشعار سن کے رونا آ جاتا ہے، اللہ کا قرآن سن کے رونا نہیں آتا۔ اس کی وجہ علماء نے لکھی ہے کہ جس کے دل میں مخلوق کا تعلق زیادہ مضبوط ہوگا وہ مخلوق کے کلام کو سن کر روئے گا، اور جس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کا تعلق غالب ہوگا وہ قرآن اور محبوب کے فرمان کو سن کر روئے گا۔ چنانچہ قرآن مجید گواہی دے رہا ہے وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، کہ صحابہ اکرام کے بارے میں کہ جب وہ سنتے تھے
جو نبی علیہ السلام پر نازل ہوا تو ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں جاری ہو جاتی تھی. فتح الباری میں جو بخاری شریف کی شرح ہے لکھا ہے کہ یستحب البکاء مع القراءۃ, کہ جب قرات کی جائے قرآن پڑھا جائے تو قرآن پڑھتے ہوئے رونا مستحب ہے, قرآن پڑھتے ہوئے رونا مستحب ہے. وطریق و تحصیل ہی, اور اس رونے کی کیفیت کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے, اَن يُحْذِرَ قَلْبَهُ الْحُزْنِ, کہ اپنے دل میں حزن اور خوف کو حاضر کرے, اور اگر پھر بھی رونا نہ آئے فَإِنَّهُ مِنْ أَعْظَمِ الْمَصَائِبِ, تو پھر اس سے بڑی بندے پر اور مصیبت کوئی نہیں ہو سکتی. ایک چوتھی قسم کا رونا ہے جس کو کہتے ہیں گناہوں کو یاد کر کے رونا. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے, توجہ سے سنیے, اب یہ عاجز اپنے مضمون کو سمیٹنا چاہتا ہے. حدیث پاک میں آیا, من تذکر خطایا ہو, جس نے اپنے گناہوں کو یاد کیا, وَبَقَائِنَا ہو, اور اس کی آنکھیں رو پڑیں, رَضِيَ مِنْهُ الْإِلَاءِ, تو معبود اللہ رب العزت اس بندے سے راضی ہو جاتے ہیں. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ رب العزت کے سامنے اپنی بھول پر 300 سال تک روتے رہے. حضرت داؤد علیہ السلام 40 سال تک روئے. ہمارے اکابرین اللہ کے خوف سے بہت رویا کرتے تھے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ روتے تھے, آنسو زمین پر گرنے لگ جاتے تھے, اتنے آنسو زمین پر گرتے تھے کہ اس جگہ پر پانی کی وجہ سے گھاس اگایا کرتی تھی. راویہ بصری اللہ کی نیک بندی ایک مرتبہ مناجات میں رونے لگی تو اپنے آنسو زمین پر پھینکنے لگی. جب مناجات کر کے اٹھی تو آنے والے بندے نے آ کر پوچھا کہ آپ نے اس جگہ پر وضو کیوں کیا, پانی اتنا تھا آنسوؤں کا کہ دیکھنے والے نے اس کو وضو کا پانی سمجھا. وہ کہنے لگی یہ تو رونے کے آنسو, یہ تو آنسوؤں کا پانی ہے. وہ کہنے لگے میں نے آنسوؤں کا پانی کبھی بہتا ہوا تو نہیں دیکھا, ان کا آنسوؤں کا پانی چل رہا تھا. اللہ اکبر. اس لیے ایک مرتبہ ان کو کسی نے کھانے کے لیے روسٹ کیا ہوا مرغا پیش کیا تو راویہ بصریہ رونے لگ گئی. اس نے کہا ماں اس میں رونے کی بات کیا ہے؟ کہنے لگی رونے کی بات یہ ہے کہ اس مرغے کو پہلے ذبح کر کے جان نکالی گئی, پھر آگ میں بھونا گیا. اگر رابعہ کو قیامت کے دن معافی نہ ملی تو اسے تو زندہ حالت میں جہنم میں بھونا جائے گا. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جو انسان دنیا میں گناہوں پر شرمندہ ہوگا اللہ رب العزت اس کو قیامت کے دن شرمندہ نہ فرمائیں گے. ایک پانچویں قسم ہے, آخری قسم, اس کو کہتے ہیں عشق الہی میں رونا, محبت الہی میں رونا. چنانچہ حدیث پاک میں آتے ہیں من بقا باشتیاق المولا فہو جنت المأوى, جو انسان اللہ کی یاد میں محبت میں روتا ہے اللہ رب العزت اس کو جنت ماوا عطا فرما دیتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لن ترانی کا جب خطاب ہوا تھا کہتے ہیں اس کے بعد زندگی بھر کسی نے ہنستا ہوا نہیں دیکھا تھا. سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی ام المومنین فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام میرے پاس آرام فرما رہے تھے, اچانک میں نے اپنے رخسار پر کوئی گرم چیز محسوس کی, جب ہاتھ لگایا تو پانی, تو میں اٹھ بیٹھی تو کیا دیکھا کہ نبی علیہ السلام رو رہے تھے اور آپ کی مبارک آنکھوں کے جو گرم گرم آنسو تھے وہ میرے رخسار پہ پڑ رہے تھے. تو کہتی ہیں کہ میں نے اٹھتے ہی پوچھا اے اللہ کے محبوب آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا حفصہ سن نہیں رہی, تمہارا بھائی تہجد میں کیا پڑھ رہا ہے؟ فرماتی ہیں تب میں نے دھیان دیا عبداللہ ابن عمر میرے بھائی ساتھ والے کمرے میں تہجد پڑھ رہے تھے اور تہجد پڑھتے ہوئے اس آیت پر پہنچے تھے کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون, کہ یہ کافر لوگ
قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے پردے میں رہ جائیں گے تو محبوب نے یہ آیت سنی تو دل اللہ کی یاد میں اتنا تڑپ اٹھا کہ کچھ لوگ ہوں گے جن کو قیامت کو اللہ کا دیدار نہیں ہوگا رونے لگے اللہ ہمیں اپنا دیدار عطا فرما دینا تو فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا آقا کوئی تکلیف ہے فرمایا نہیں میں نے کہا آقا آپ جنت کی یاد میں رو رہے ہیں فرمایا نہیں میں نے پوچھا جہنم آپ سے رو رہے ہیں فرمانے لگے نہیں میں نے پوچھا اللہ کے محبوب آخر کیوں رو رہے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حفصہ انا مشتاقن وبی اشتیاقن میں اللہ کا مشتاق ہوں اور اس وقت میرے دل میں شوق بڑھ گیا اللہ کی ملاقات کا جس نے مجھے رونے پر مجبور کر دیا ساری چمک دمک تو انہی موتیوں سے ہے ساری چمک دمک تو انہی موتیوں سے ہے آنسو نہ ہو تو عشق میں کچھ آبرو نہیں آنسو نہ ہو تو محبت کی قیمت ہی پھر کیا رہ جاتی ہے اس لیے حضرت شعیب علیہ السلام اللہ رب العزت کی محبت میں روئے تو فقال اللہ لہو ما ھذا البکا اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے میرے پیارے پیغمبر اسلام یہ رونا کیا ہے اشوقن الی الجنہ کیا جنت کی یاد میں رو رہے ہیں ام خوفن من النار یا آگ کے خوف سے رو رہے ہیں فقال لا یا رب فرمانے لگے اے رب ایسا نہیں ولیکن شوقن الی لقائک بلکہ میں آپ کی ملاقات کے شوق میں رو رہا ہوں فاوح اللہ الی اللہ نے ان کی طرف وہی نازل فرمائی این یکن ذالک فہنیاً لکا لکائی یا شعیب لذالک اے شعیب میری محبت میں رونے کی وجہ سے آپ کو قیامت کے دن میرے ملاقات کی بشارت نصیب ہو جائے تو جو انسان دنیا میں اللہ رب العزت کی محبت میں روئے گا اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنے دیدار سے محروم نہیں فرمائیں گے اس لیے آج کی یہ بڑی رات ہے ہمیں چاہیے ہم ایک تو اپنے گناہوں کو راد کر کے روئیں معلوم نہیں کیسی کیسی خطائیں کی آج جہنم سے ہمیں پناہ مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنی ہے اے اللہ ہمیں جہنم سے بچا دیجئے آج کی اس بابرکت رات میں جہنم کی آگ ہم پر حرام فرما دیجئے اور دوسرا اللہ رب العزت کی محبت میں کہ اے اللہ ہم آپ سے آپ ہی کو چاہتے ہیں یہ لیلۃ القدر ہے اس میں آپ کی اتنی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں اے پروردگار ایک رحمت سے ہمارے نصیب کا بھی فیصلہ اچھا کر دیجئے کہ ہمیں قیامت کے دن اپنے عاشقوں میں کھڑا فرما لیجئے اپنے چاہنے والوں میں کھڑا کر لیجئے آج اللہ کی محبت میں جو بندہ روئے گا وہ قیامت کے دن اللہ کے دشمنوں کی صفوں میں کھڑا نہیں کیا جائے گا نہیں کھڑا کیا جائے گا ہمارے حضرات دو باتیں کیا کرتے تھے اور دونوں باتیں بڑی عجیب ہیں ایک بات تو یہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ آپ نے فرمایا کہ تم مجھ سے محبت کرو اور کفار سے تم دشمنی رکھو تو اے اللہ ہم نے تیری وجہ سے کفر سے اور کفار کے طریقوں سے دل میں عداوت پیدا کر لی اے اللہ اب ان دشمنوں کو اور ہمیں جہنم میں اکٹھا نہ فرما دینا جب ہم نے آپ کی خاطر ان سے عداوت کی ہے ان کے طریقوں کو چھوڑ دیا اور آپ کے سامنے سر جھکا دیا اے اللہ آپ کیسے پسند فرمائیں گے کہ ان دشمنوں کے ساتھ ہمیں جہنم کی آگ میں اکٹھا فرمائے اور ہمارے بعض علماء عجیب دعا کیا کرتے تھے کہتے ہیں کہ میدان عرفات میں ایک بزرگ یہ دعا کر رہے تھے دعا انہوں نے یہ کی قرآن مجید میں ایک جگہ ہے کہ کافر لوگ قسم کھا کر کہتے تھے کہ آخرت کوئی نہیں دوبارہ اٹھنے والا عقیدہ غلط ہے قسم کھا کر جہد ایمانہم قرآن مجید میں ایک قسم کھا کر کہے تو انہوں نے یہ آیت پڑھ کر کہا اے اللہ کافر قسم کھا کر کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا غلط ہے اور اے پروردگار ہم قسم کھا کر کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہم زندہ ہوں گے آپ کے حضور پیش ہوں گے انہوں نے بھی قسم کھائی ہم نے بھی قسم کھائی دو مختلف قسمیں کھانے والوں کو جہنم کی ایک جگہ پر اکٹھا نہ فرمانا تو واقعی بات ایسی ہے تو ہمیں بھی اپنے رب سے معافی مانگنی چاہیے اے اللہ ہم آپ سے اپنے گناہوں کی سچی معافی مانگتے ہیں آپ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اور ہمیں جہنم آگ سے بچا لیجئے اس لیے کہ ماں اس کو بیٹے سے اتنا پیار ہوتا ہے
کہ اپنے بیٹے کے بارے میں کوئی لفظ بھی وہ کسی کی زبان سے برداشت نہیں کر سکتی، اور اگر اس کے بیٹے کو کوئی بد دعا دے دے توبہ توبہ، بد دعا وہ شیرنی کی طرح پڑ جائے گی، تو ہوتی کون ہے میرے بیٹے کو بد دعا دینے والی؟ ماں بیٹے کی بد دعا برداشت نہیں کر سکتی، تو پھر اللہ کے محبوب نے اپنی امت کے لیے بد دعا کیسے برداشت کی؟ حدیث پاک میں آتا ہے جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آ کر بد دعا دی، برباد ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہ کروائی، اللہ کے محبوب نے اس بد دعا پر آمین کہہ دی. جس محبوب کو طائف کے سفر میں پتھر مارے گئے، جن کے نالین مبارک خون سے بھر گئے، اس وقت فرشتے آئے اور کہنے لگے اے اللہ کے محبوب آپ ارشاد فرمائیں، ہم پہاڑوں کو ٹکرا کر اس قوم کو مٹا کے رکھ دیں. محبوب نے اس وقت بد دعا نہ کی، فرمایا اللہم ہد قومی فانہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت دیجئے، یہ میرے مرتبے کو پہچانتے نہیں. تو اللہ کے محبوب نے کلمہ گو لوگوں کے لیے، اپنے امتیوں کے لیے، مومنوں کے لیے بد دعا پر کیسے آمین کہہ دی؟ تو اس کے شارحین نے یہ جواب لکھا کہ حقیقت میں رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ بندے کو معاف کرنے پہ تلے ہوتے ہیں، جہنم سے نکالنے پہ تلے ہوتے ہیں. جو بندہ سچے دل سے معافی مانگ کے اپنے آپ کو اس موقع پہ بھی نہ بخشوائے، اس نے اللہ کی رحمت کی بے قدری کی، اس بے قدرے بندے کا برباد ہو جانا بہتر ہوتا ہے. تو آج کی اس رات میں ہم اللہ رب العزت سے معافی مانگیں، اے اللہ جہنم کی آگ سے ہمیں بری فرما دی. میرے دوستو، ہم عام بندے کی بد دعا سے بھی ڈرتے ہیں نا، اور یہ میمن گجراتی لوگ تو ویسے ہی بد دعا سے ڈرتے ہیں. ذرا ان کے دل میں ہونا کہ کسی کا دل ٹوٹا، اپنے حق سے بھی زیادہ دے دیں گے، بھائی مجھے بد دعا نہ دینا. عام بندے کی بد دعا سے ڈرنے والے، سوچئے جبرائیل علیہ السلام نے بد دعا کی اور اللہ کے محبوب نے آمین کہی، اب اس سے ڈرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اس سے کیسے ڈریں گے؟ اس سے ڈرنے کا یہی طریقہ، آج کی اس رات میں ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کو بخشوا کے اٹھیں. گھروں میں اکیلے مانگیں گے، پتہ نہیں رب معاف کریں گے یا نہیں کریں گے. اور اتنے لوگ جو یہاں موجود ہیں، کوئی تو اللہ کا مقبول بندہ ہوگا، کسی کے دل میں تو خوف خدا ہوگا، کسی کے دل میں تو اللہ کی محبت ہوگی، کسی کے دل میں تو حیا اور پاک دامنی ہوگی. اتنے لوگ جو ہیں سجدے کرتے، جنہوں نے اپنے بال سفید کر لیے، اور کسی کا کوئی سجدہ تو اللہ کو قبول ہو ہی گیا ہوگا. ان لوگوں میں اس بڑی رات میں جب اللہ نے ہمیں اکٹھا بیٹھنے کی توفیق دی، تو لگتا ہے کہ پروردگار کا ارادہ خیر کا ہے، وہ ہمیں بخشنا چاہتے ہیں، تبھی تو آج اس مسجد میں پہنچا دیا. لہذا اس دعا کے موقع پر ہم آج دل میں عہد کر لیں، ہم نے اپنے رب کو رو رو کے منانا ہے، ہمیں کوئی احساس نہیں کہ ہمارے گرد کون بیٹھا ہے کون نہیں بیٹھا، ہمیں تو اپنی پڑی ہوئی ہے. آج ہم اپنے مالک کو منا کے اٹھیں گے، اس وقت تک دعا ختم نہیں کریں گے جب تک پروردگار ہمیں معاف نہ کر دیں، ہمارے گناہوں کا بوجھ سر سے دور نہ کر دیں، اور ہمیں محبوب کی بد دعا سے بچاؤ نصیب نہ ہو جائے. ہمیں اللہ تعالیٰ جہنم سے بری نہ فرما دیں. جب اس نیت سے اور جذبے سے دعا مانگیں گے تو آج کی رات کی برکتیں ہمیں نصیب ہوں گی. پروردگار ہم سب کی بخشش فرمائے، اور آج کی اس عظیم رات میں اللہ تعالیٰ بخشے بخشائے، سب گھروں کو، سب لوگوں کو اپنے گھروں میں واپس لوٹائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ ہوگا، اس مراقبے میں آپ ساری دنیا سے ہٹ کٹ کے اللہ کی یاد میں ڈوب جائیں، اور مراقبے کے بعد پھر اجتماعی دعا مانگی جائے گی. تو ہم تن اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیے، آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے ہر چیز سے ہٹ کٹ کے اللہ تعالیٰ کی یاد میں ڈوب جائیے. جھک رہا ہوں خدا،
تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں گناہگار ہوں میں سیاہکار ہوں میں خطا کار ہوں میں سزاوار ہوں میں گناہگار ہوں میں سیاہکار ہوں میں خطا کار ہوں میں سزاوار ہوں میں خطا کار ہوں میں سزاوار ہوں میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ مجھ گناہگار کو تو نہ دینا سزا میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ مجھ گناہگار کو تو نہ دینا سزا مجھ گناہگار کو تو نہ دینا سزا میری آہوں کو سن میری آہوں کو سن لے حاجت روا میری آہوں کو سن لے حاجت روا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں تو غفار ہوں تو نے خود ہی کہا نہیں کوئی نہیں ہے شہباز کا میں تو غفار ہوں تو نے خود ہی کہا نہیں کوئی نہیں ہے شہباز کا نہیں کوئی نہیں ہے شہباز کا بخش دوں گا میں تجھ کو بخش دوں گا میں تجھ کو یہ ہے وعدہ تیرا بخش دوں گا میں تجھ کو یہ ہے وعدہ تیرا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے بخش دے گا ہمیں بخش دے گا ہمیں یہ ہے وعدہ تیرا بخش دے گا ہمیں یہ ہے وعدہ تیرا میرا کوئی نہیں اللہ ت
تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دعا کر لیجئے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها اللہ رب العزت کے پیارے پیارے نام ہیں ان ناموں سے تم دعا مانگو تو آج کی اس بڑی رات میں ہم اللہ رب العزت کے ناموں سے دعا مانگیں گے تاکہ دعا کی قبولیت یقینی ہو جائے طریقہ یہ ہوگا کہ یاجز اللہ رب العزت کا نام پڑھے گا جیسے الرحمن یا اللہ تو آپ نے یا اللہ کے بعد خود بھی اونچی آواز سے یا اللہ کہنا ہے اور جیسے بچہ امی امی کر کے روتا ہے نا تو پھر امی کا دل نرم ہو جاتا ہے آپ یوں سمجھئے کہ ہم بھی آج یا اللہ کر کے اپنے رب کو پکاریں گے اور اس سے آپ بے غرض ہو جائیے کہ آگے پیچھے ادھر ادھر کیا ہو رہا ہے بس اپنی دنیا میں ڈوب جائیے اور اپنے رب کو اپنے دل سے دل کی گہرائیوں سے پکاریے اور یا اللہ اپنے دل سے ایسی محبت سے کہیے کہ آپ کے اس دل سے نکلے ہوئے نام کو سن کر اللہ کو جوش آ جائے پیار آ جائے رحمت اللہ کی جوش میں آ جائے اور اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دے چونکہ خود قرآن میں فرمایا کہ تم میرے ان پیارے پیارے ناموں سے مانگو گے تو میں دعائیں کو قبول کروں گا اس لیے ہمتن اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیے اور ان دعاؤں سے خوب جو ہے اللہ سے رو رو کر مانگیے ہمتن متوجہ ہو جائیے سبحان ربی العلی الوہاب اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم الرحمن یا اللہ الرحیم یا اللہ الملک یا اللہ القدوس یا اللہ السلام یا اللہ المؤمن یا اللہ المهيمن یا اللہ العزیز یا اللہ الجبار یا اللہ المتکبر یا اللہ الخالق یا اللہ البارئ یا اللہ المصور یا اللہ الغفار یا اللہ القہار یا اللہ القہار یا اللہ الوہاب یا اللہ الرزاق یا اللہ الرزاق یا اللہ الفتاح یا اللہ العظیم یا اللہ العلیم یا اللہ القابض یا اللہ الباسط یا اللہ الخافض یا اللہ الرافع یا اللہ المعز یا اللہ الخبیر یا اللہ الحلیم یا اللہ العظیم یا اللہ الغفور یا اللہ الغفور یا اللہ العفو یا اللہ الشکور یا اللہ العلی یا اللہ الکبیر یا اللہ الحفیظ یا اللہ المقیت یا اللہ الحبیب یا اللہ الجلیل یا اللہ الکریم یا اللہ الرقیب یا اللہ
المجيب يا الله، الواسع يا الله، الحكيم يا الله، الودود يا الله، المجيد يا الله، الباطع يا الله، الشهيد يا الله، الحق يا الله، الوكيل يا الله، القوي يا الله، المتين يا الله، الولي يا الله، الولي يا الله، الولي يا الله، الحميد يا الله، المحصي يا الله، المحيي يا الله، المبدئ يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله، المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الأحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، التواب يا الله، التواب يا الله، المنعم يا الله، المنتقم يا الله، العفو يا الله، الرؤوف يا الله، مالك الملك يا الله، ذا الجلال والإكرام يا الله، الوارث يا الله، الرب يا الله، المقسط يا الله، الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المعطي يا الله، المانع يا الله، الضار يا الله، النافع يا الله، النور يا الله، الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله، الصبور يا الله، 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 اے مالک ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، اللہ اپنے بندوں پر رحم فرما، اللہ اپنے بندوں پر رحم فرما، اللہ اپنی بندیوں پر رحم فرما، ہمارے قصوروں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ‌پوشی فرما، میرے مولا ہم گناہگار ہیں، مجرم ہیں، اپنے جرم کا اقرار کرتے ہیں، اس بڑی رات میں معافی مانگتے ہیں، دامن پھیلائے بیٹھے ہیں، اے مالک رحمت کی نظر ڈال دیجئے، کرم کے فیصلے کر دیجئے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمارے زندگی میں برکتیں عطا فرمائیے، کاموں میں برکتیں عطا فرمائیے، رزق میں برکتیں عطا فرمائیے، صحت میں برکتیں عطا فرمائیے، گھر بار میں برکتیں عطا فرمائیے، ہمارے دین میں برکتیں عطا فرمائیے، قدم قدم اپنی برکتیں شامل حال فرمائیے، اللہ ہمارے اوپر رحمت کی نظر فرما دیجئے، اے اللہ رمضان مبارک کے تشرہ میں جہنمی جہنم سے بری ہوتے ہیں، اے مولا کتنا اچھا موقع ہے ہمیں بھی جہنم سے بری فرما دیجئے، اللہ بری فرما دیجئے، اے اللہ ہم تو عام بندے کی بد دعا برداشت نہیں کر سکتے، جبریل علیہ السلام کی بد دعا اور آپ کے محبوب کی آمین، اللہ ہمارا کیا بنے،
کریں گا، رحمت فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ آج فیصلہ کر لیجئے، اے اللہ جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے ہم اس جگہ سے اٹھنا نہیں چاہتے، اللہ کرم فرما دیجئے، رحمت کی نظر فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں نماز کی حضوری نصیب فرما، سجدے کا سرور نصیب فرما، قرآن پاک پڑھنے کا لطف نصیب فرما، رات کے آخری پہر کے مناجات کی لذت نصیب فرما، ایمان حقیقی کی حلاوت نصیب فرما، اے اللہ اپنی سچی محبت نصیب فرما، نفس و شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، اے اللہ میں نفس مطمئنہ نصیب فرما، اے اللہ ہمارے دل میں خشوع نصیب فرما، اے اللہ ہمیں رونے والی آنکھیں نصیب فرما، گڑ گڑانے والے دل نصیب فرما، یاد کرنے والے دل نصیب فرما، محبت کرنے والے دل نصیب فرما، اے اللہ میں بھی اپنے چاہنے والوں میں شمار فرما، اے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ حاضرین محفل میں جس کے دل میں جو نیک تمنا ہے اللہ سب قبول کر لیجئے، اللہ قبول فرما لیجئے، اللہ قبول فرما لیجئے، میرے مولا رحمت کی نظر فرما دیجئے، اللہ آج ہمارے بارے میں خیر کے فیصلے فرما دیجئے، اللہ ہم نے گناہ کر کے آپ کو ناراض کیا، میرے مولا ہم نادم ہیں شرمندہ ہیں، اللہ ہمارے سر جھکے ہوئے ہیں، ہماری نگاہیں اٹھتی نہیں، اے اللہ رحمت کی نظر فرما دیجئے، آپ کرم فرما دیجئے، ہماری توبہ قبول فرما لیجئے، آپ کے محبوب نے بتلایا آپ جلدی معاف کرنے والے ہیں، اے اللہ ہماری توبہ قبول کر لیجئے، اے اللہ امت مسلمہ اس وقت پریشان ہے، جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے، اے اللہ یہ وہی امت ہے جس کے بارے میں آپ کے محبوب راتوں کو رویا کرتے تھے، یہ امت دکے کھاتی پھر رہی ہے، کفار اسے ذلیل کر رہے ہیں، اے اللہ کفار اس کو رسوا کر رہے ہیں، اے مالک کرم کی نظر فرما دیجئے، اے اللہ رحمت کا معاملہ فرما دیجئے، اپنے بندوں کی مدد فرما دیجئے، اے اللہ آسمانی مدد اتار دیجئے، کرم کے فیصلے فرما دیجئے، اسلام کا بول بالا کر دیجئے، کفر کا منہ کالا کر دیجئے، رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول کر لیجئے، حرمین شریفین کا بار بار دیدار عطا فرمائیے، اپنے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرمائیے، اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اے اللہ کا دور بیٹھے ہوئے مرد یا عورتیں آمین کہہ رہے ہیں ان کو بھی ان دعاؤں میں شامل فرما، جو آج آنا چاہتے تھے اس محفل میں نہیں آ سکے ان کو بھی ان دعاؤں میں شامل فرما، رب کریم ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اے اللہ آج جب بچہ پریشان ہوتا ہے ماں باپ کی طرف دوڑتا ہے، بندے پریشان ہوتے ہیں پروردگار کی طرف لوٹتے ہیں، اے بے قصوں کے دستگیر، اے ٹوٹے دلوں کو تسلی دینے والے، اے خالی جھولیوں کو بھر دینے والے، اے گناہگاروں کے گناہوں پہ رحمت کی چادر ڈال دینے والے، اللہ ہمارے گناہوں پہ بھی رحمت عطا فرما، اللہ ہمارے گناہوں پہ بھی رحمت کی چادر عطا فرما، اے اللہ جب ماں اپنے بچے کو نجاست میں لتڑا دیکھتی ہے وہ بچے کو جو ہے نفرت نہیں کرتی، چھوڑ نہیں دیتی، اے اللہ وہ بچے کو دھو لیتی ہے، سینے سے لگا لیتی ہے، اے مولا ہم بھی گناہوں کی نجاست میں لتڑے ہوئے ہیں، نادان ہیں، اے اللہ ہمارے اوپر رحمت کی نظر فرمائیے، ہم سے ناراض نہ ہوئیے، ہماری دعائیں پھٹے کپڑے کی طرح منہ پہ نہ ماریے، اللہ ہمیں لفظ کے حوالے نہ کیجیے، شیطان کے حوالے نہ کیجیے، مخلوق کے سامنے رسوا نہ کیجیے، اللہ اپنی رحمت میں چھپا لیجیے، کرم کے فیصلے فرما دیجیے، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لیجیے اور اپنی پسندیدہ جگہ جنت عطا فرما دیجیے، اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ اس محفل میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں، اے اللہ ہم آپ کو ان کے ہاتھوں کی معصومیت کا واسطہ دیتے ہیں، اے اللہ ان معصوموں کے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹانا، ان معصوموں کے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹانا، اور ان کی برکت سے اللہ ہم گناہگاروں کی توبہ بھی قبول کر لینا، اے اللہ اس محفل میں کتنے نوجوان ہیں آج سچی توبہ کرنا چاہتے ہیں، اے مالک آج گرم خون بھی معافیاں مانگ رہا ہے، اللہ معاف کر دیجئے، دامن پھیلائے بیٹھے ہیں، اللہ مجرم ہیں معاف فرما دیجئے، کرم کے فیصلے کر دیجئے، اللہ اگر آپ نے معاف نہ کیا انہیں شیطان بہکائے گا، نفس پھٹکائے گا، جوانیاں ضائع جائیں گی، اللہ ان جوانوں کو خالی نہ اٹھانا، اللہ ان کے اٹھے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹانا، میرے مولا رحمت کا معاملہ فرما دینا، اے اللہ دور بیٹھی مستورات بھی ان دعاؤں پر آمین کہہ رہی ہیں، اے اللہ ہم نے تو دیکھا کہ اگر کسی گھر کی عورتیں چل کے آ جائیں تو دنیا دار لوگ تو
قتل کے مقدمے بھی معاف کر دیتے ہیں، یہ آپ کی بندیاں آپ کے سامنے دامن پھیلائے بیٹھی ہیں، معافیاں مانگتی ہیں، اللہ معاف فرما دیجئے، ان کے دلوں کی پریشانیاں دور کر دیجئے، جو ان کے دل کی نیک تمنائیں ہیں پوری کر دیجئے، گھروں کو آباد فرما دیجئے، جو جوان العمر بچیاں ہیں ان کے نصیبیں کھول دیجئے، اچھے رشتے عطا فرما دیجئے، اور جن کے گھروں میں اے اللہ ماں باپ کے پاس استطاعت نہیں، ماں باپ کو فرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول فرمائیے، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کو ان دعاؤں میں شامل فرمائیے، ہمارے والدین عزیز اقارب مشائخ دوست احباب جو فوت ہو چکے اللہ ان کی مغفرت فرما، ہمارے بھائی انیف صاحب کے والد بھی فوت ہو گئے، ایک اور دوست کے والد فوت ہو گئے، ان سب کی مغفرت فرما دیجئے، اور اللہ ان کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجئے، میرے مولا کرم کے فیصلے فرما دیجئے، مدارس عربیہ کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ جہاں اللہ لوتی ہے ان خانقاہوں کی حفاظت فرمائیے، اقامت دین کی کوششوں کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ جو اللہ کے دین کا کام کر رہے ہیں ان اہل اللہ کی زندگیوں کی حفاظت فرمائیے، ایمان کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ ہمارے بڑوں کے سائے کو ہمارے سروں پہ دراز فرمائیے، اور اپنی رحمت سے اے اللہ اسلام کا بول بالا فرمائیے، اے اللہ اس مسجد کے دوستوں نے اور اس شہر کے دوستوں نے جس محبت کے ساتھ اعتکاف والوں کو یہاں آنے کی دعوت دی، اس کے بدلے ان کو اپنی سچی محبت ادا فرمائیے، اے اللہ خدمت کی جماعت کے لوگ راتوں کو جاگتے ہیں خدمت کرتے ہیں، اے مولا ہم نے اپنے بڑوں سے سنا عبادت سے جنت ملتی ہے، خدمت سے خدا ملتا ہے، اے اللہ خدمت والوں کو اپنا تعلق عطا کر دیجئے، خدمت والوں کو اپنا بنا لیجئے، خدمت والوں کو اپنا محبت عطا فرما دیجئے، اے اللہ جو حضرات ان مسجدوں کے انتظام کرنے والے ہیں ان کو بھی اپنی محبتیں عطا فرما دیجئے، جو معاونین ہیں ان کو بھی اپنی محبت عطا فرمائیے، جو عورتیں گھروں سے کھانے پکا کے بھیجتی ہیں اللہ ان کو بھی ان دعاؤں میں شامل فرما لیجئے، اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خیریں مانگی سب خیریں ہمیں بھی نصیب فرما، اور جن شرور سے پناہ مانگی اللہ ہمیں بھی پناہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك